يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله أنفسنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادئ له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. تمام تعریف و توصیف، بزرگی و بڑائی، حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا اکیلا تنہا خالق و مالک و رازق ہے، اور وہی معبود حقیقی ہے. انگنت درود و جناب محمد مصطفیٰ رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. حاضرین جمعہ، جس موضوع کو لے کر آج آپ لوگوں کے سامنے میں کھڑا ہوں وہ ہے تقوی کے ثمرات. اللہ نے فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن وہدى للناس وبینات من الہدى والفرقان، کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کے مہینے میں قرآن کو نازل کیا، یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور اسی میں بہت سارے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے واضح نشانیاں اور ہدایت کا سامان رکھا ہے. جب اللہ نے قرآن کو کتاب ہدایت بنایا ہے تو اس کتاب کو اللہ نے رمضان میں بنایا ہے، رمضان میں آپ نے اللہ نے بھیجا ہے، تو رمضان بھی ماہ ہدایت ہوا، رمضان بھی ہدایت کا مہینہ ہوا. تو یہ رمضان آپ کو جو تربیت کرتا ہے آپ کی، وہ تقوی کی تربیت کرتا ہے. روزوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ جس چیز کا پیغام دیتا ہے، جس چیز کی آپ کی تربیت فرماتا ہے، وہ تقوی ہے. اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ روزوں کی فرضیت کا مقصد اللہ نے تقوی بتایا ہے. تو اب یہ تقوی سے متعلق چند باتیں میں آپ کے گوشے گزار کروں. تقوی کا معنی، انسان اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے احکام پر چلے، یہی چیز کا نام تقوی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے حدیث مروی ہے، آپ نے کہا کہ تقوی نام ہے کہ انسان کسی وادی میں گزر جائے جہاں پہ سارے کانٹے ہوں، تو وہاں پہ اپنے آپ کو کس طرح سے بچاتے ہوئے چلے گا، وہ اپنے دامن کو کس طرح سے کانٹوں سے بچاتے چلے گا، اسی طرح سے انسان کو دنیا میں جہاں پہ گناہ قدم قدم پہ اس کا انتظار کر رہے ہوں گے، وہاں پہ اپنے آپ کو بچا کر چلے، یہی تقوی ہے. اسی کی ترجمانی کرتے ہوئے شاعر نے کہا، خلت ذنوب صغیرہا و کبیرہا ذاک التقا واصنعی کما شفاق ارض شوقی یحذر ما یرا، کہ تم چھوٹے بڑے گناہوں کو چھوڑ دو، یہی تقوی ہے. اور تم ایسے آدمی کی طرح بن جاؤ جس کا سفر، جس کا گزر کانٹوں بھری وادی سے ہوگا اور اپنے آپ کو بچاتا ہوا چلے گا. لا تحقرن من الصغیرتی فإن الجبال من الحسا، کہ تم چھوٹے گناہوں کبھی حقیر نہ سمجھنا، اس لیے کہ بڑے بڑے پہاڑ بھی جو بنتے ہیں وہ چھوٹی کنکریوں سے ملا کر بنا کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کی جو جگہ ہے، تقوی کا جو مرکز ہے، دل کو بتایا، کہا التقوی ہاہنا التقوی ہاہنا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک حدیث میں، ان اللہ لا ينظر الی صورکم و اعمالکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو اور اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو اور تمہارے مال دولت کو نہیں دیکھتا، بل ينظر الی قلوبکم و اعمالکم، بلکہ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. تو تقوی کا مرکز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دل کو بتایا ہے. ایک پھر حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا ان فی الجسد مضغہ، کہ انسانوں کے دل میں ایک ٹکڑا ہے، انسانوں کے جسم میں ایک ٹکڑا ہے، اذا صلحت صلح الجسد کلو، اگر وہ درست ہو جائے،
وہ اگر بہتر ہو جائے تو انسان کے سارے اعضا درست ہو جائیں گے. وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ, اگر وہ بگڑ جائے اس میں فساد ہو جائے تو سارے اعضا فساد بپا ہو جائیں گے. تو وہ کون سا ہے؟ الا وہی القلب, جان لو کہ وہ دل ہے. تو تقوی کا مرکز دل کو بتایا گیا ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے تقوی کی تعریف کرتے ہوئے کہا, لیس التقوى بصیام النهار ولا بصلاة الليل ولا تخلیط بین ذلك ولكن الله ولكن التقوى اتقوا ما حرم الله عليه وامتثال اوامر الله. کہ تقوی کا معنی دن کے روزے رکھ لینا اور رات کی نمازیں پڑھ لینا نہیں ہے, اور نہ ہی ان دونوں چیزوں کا اہتمام کرنا, بلکہ صحیح معنوں میں تقوی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیز سے رک جانا, اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے عمل کرنے والے ہونا. طلق بن حبیب رحمہ اللہ انہوں نے تقوی کی تعریف کی, التقوى ان تطيع امر الله على نور من الله ترجو ثواب الله وان تترك معصيه الله على نور من الله تخاف عذاب الله. کہ تقوی کا معنی یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی توفیق کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی ثواب کی امید لگاتے ہوئے, کیونکہ تقوی حاصل کرنا انسان کے بس کی بات نہیں, جب تک اللہ کی توفیق نہ ہو بندے کو تقوی نصیب نہیں ہوتا. اور تقوی میں بندہ جب نیکیاں کرے تو اللہ تعالیٰ سے امید لگائے, وہیں جب بندہ گناہ چھوڑ دے گناہوں کو ترک کر دے تو اللہ کی توفیق کے ساتھ گناہ کو ترک کرے, کیونکہ گناہ اگر کوئی چھوڑنا چاہے گا اللہ کی توفیق کے بغیر ممکن نہیں ہوگا, اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچتے ہوئے اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے انسان گناہ کو چھوڑ دے. تقوی کی وصیت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ساری امتوں کو کی, کہا وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. اللہ نے کہا کہ ہم نے تم سے پہلے ساری امتوں کو اور تم کو یہ وصیت کی ہے کہ تم تقوی اختیار کرو. تو تقوی کی جس طرح سے اللہ نے روزے کی وصیت کی ہے لوگوں کو, اسی طرح سے تقوی کی بھی وصیت کی ہے اللہ تعالیٰ نے. اللہ تعالیٰ نے تقوی کا حکم قرآن میں دیا ہے. خطبہ حاجہ میں, جمعے کے خطبے میں اکثر اب آپ نے سنا ہوگا تقوی کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں. یہ ساری آیتوں کا مقصد کیا ہے؟ تقوی کا حکم دینا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون, کہ صرف انسان کو اللہ کی جانب سے تقوی کا حکم دیا گیا ہے, انسان کو یہ بتایا گیا ہے کہ تم تقوی کا اہتمام کرو, تقوی کی بات کو مانو, اور تمہیں موت نہ اس عالم میں کہ تم مسلمان ہو کر مرو. یعنی تقوی کا تعلق انسان کے مرنے تک ہے. پھر احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کی ترغیب دلائی گئی. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا, اتق اللہ حیث ما کنت, کہ تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو جہاں کہیں تم ہو. پھر ایک دعا میں اللہ کے رسول نے فرمایا, اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا, کہ اللہ تعالیٰ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہدایت کا, تقوی کا, بے نیازی کا اور پاک دامنی کا. اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہم انی اسألک خشیتک فی الغیب والشہادہ, اے اللہ تعالیٰ میں تیرا تقوی اختیار کرتا ہوں لوگوں کے سامنے بھی اور تنہائی میں بھی. کیونکہ اکثر لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو متقی بنا سکتے ہیں, لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو تقوی شعار بنا سکتے ہیں, اپنے آپ کو پارسا بتا سکتے ہیں, لیکن اصل تقوی تو اس وقت پہ ہے جب رات تاریک ہو جائے, تنہائی کا عالم ہو جائے, جب پردے گرا دیے جائے, دروازے بند کر دیے جائیں, ایسے وقت میں آپ اور آپ کا نفس ہوگا. اگر ایسے وقت میں کوئی انسان تقوی اختیار کرتا ہے تو صحیح معنوں میں وہ تقوی ہوگا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ یہ اشعار پڑھا کرتے تھے, وَإِذَا خَلَوْتَ بِرَيْبَةٍ وَإِذَا خَلَوْتَ يَوْمًا مِنَ الدَّهْرِ فَلَا تَقُلْ خَلَوْتُ, اگر تمہیں دن کا کوئی حصہ میں تنہائی میسر آ جائے تو تم یہ نہ کہنا کہ مجھے تنہائی میسر آ جائی, ولیکن قل علیک قل علی رقیب, بلکہ یہ کہنا کہ مجھے اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. ان اللہ لا یغفل ساعۃ, کہ اللہ تعالیٰ بندے سے ایک لمحے کے لیے بھی غائب نہیں ہے, ایک ملحے سے بھی اللہ تعالیٰ بندے سے غافل نہیں ہے. واللہ ما یخفی علیہ یغیب, اور جو چیز تم اللہ سے چھپانا چاہتے وہ چھپ نہیں سکتی, ساری چیزیں اللہ تعالیٰ پر واضح ہو جائے گی. اور اسی طرح سے اسی کی ترجمانی کرتے ایک اور شاعر کہتا ہے قصید نونیہ میں, وَإِذَا قَلَوْتَ بِرَيْبَةٍ فِي ظُلْمَةٍ وَالنَّفْسُ دَاعِيَةٌ إِلَى الطُّغْيَانِ, جب تمہیں تنہائی میسر آ جائے اور تمہارا نفس
تم کو برائی کی طرف بلائے، تمہارا نفس تم کو لالچ دے برائی کا، تو کیا کہو؟ فاستحی من نظر الالہ وقل لها ان الذی خلق الظلام یرانی، کہ تم اس اپنے نفس سے کہو کہ اس اللہ سے حیا کرو جس اللہ نے اس اندھیرے کو پیدا کیا ہے، وہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ تقویٰ ایک بہت بڑا سبب ہے انسان کے جنت میں جانے کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ دو چیزیں جس کی وجہ سے انسان زیادہ جنت میں جائیں گے، ایک ہے اللہ کا تقویٰ، دوسرا ہے اچھے اخلاق. پھر اسی حدیث میں آپ نے بتایا کہ دو اسباب ایسے ہیں، دو چیزیں ایسی ہیں جس کے سبب انسان جہنم میں چلے جائیں گے، وہ انسان کی شرمگاہ اور انسان کی زبان. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تقوی کے تعلق سے یہ بات بتائی. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تقوی ایک بہترین زاد راہ ہے، ایک بہترین زاد راہ ہے. اگر بندہ تقوی کی راہ کو اختیار کرے گا، آخرت کے لیے اپنی تیاری تقوی کی کرے گا، تو وہ انسان سب سے زیادہ کامیاب ہوگا. اللہ نے قرآن میں کہا وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، کہ تم تقوی کا اختیار کرو، تقوی کی زاد اختیار کرو، تاکہ یہی چیز تمہارے لیے کامیاب ہوگی. اسی کی ترجمانی کرتے ہوئے شاعر فرماتا ہے تزود من الدنیا فانک لا تدری اذا جن لیل هل تعيش الى الفجر، کہ تم تنہائی میں تقوی کا اختیار کرو، تقوی کی تیاری کر لو، اسی لیے کہ تم نہیں جانتے جب رات تاریک ہو جائے گی کیا تم فجر تک زندہ رہ پاؤ گے. پھر کہا کم من صحیح مات من غیر علت وکم من علیل عاشہین من الدہر، کتنے ایسے صحت مند ہیں جو بنا کسی بیماری کے اس دنیا سے چلے گئے، اور کتنے ایسے بیمار ہیں جو پل پل اپنی زندگی کو جیے جا رہے ہیں. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے تقوی کو بہترین لباس قرار دیا، کہا وَلِبَاسُ التَّقْوَى ذَلِكَ خَيْر. پھر اسی کی ترجمانی کرتے ہوئے شاعر نے کہا اِذَا الْمَرْءُ لَمْ يَلْبَسْ ثِيَابًا مِنَ التُّقَى تُقَلِّبُ عُرْيَانًا وَلَوْ كَانَ كَاسِيًا، اگر انسان تقوی کا لباس اختیار نہ کرے وہ ننگا شمار ہوگا اگرچہ کے کپڑے پہنتا ہوگا. خیر لباس المرء اطاعت ربی، انسان کا بہترین لباس، انسان کی بہترین اطاعت اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے. لا خیر فی من کان للہ آسیا، اس شخص کے اندر کوئی بھلائی نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہا ہو. اب یہ جو متقی ہیں جن کے اندر تقویٰ پایا جاتا ہے، ان کی کیا صفات ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں کیا کہا ہے، یہ کیسے لوگ ہیں جن کے اندر تقویٰ پایا جاتا ہے؟ سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، کہ یہ کتاب ایسی ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، جو متقیوں کے لیے نازل کی گئی، متقیوں کے لیے ہدایت کا سامان ہے. کون متقی ہیں؟ الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں. بعض لوگ ہر چیز میں ریزن جاننا چاہتے ہیں، ہر چیز کے پیچھے سائنٹیفک مقصد جاننا چاہتے ہیں، ہر چیز کے پیچھے لاجک دیکھنا چاہتے ہیں. تو میرے بھائی، ان کو اللہ نے پیغام دیا کہ وہ غیب پر ایمان لانے والے ہیں. اللہ کو ہم نے نہیں دیکھا، اللہ کے بارے ہم نہیں سمجھ سکتے، یہی ہمارا ایمان ہے. ورنہ قیامت کے دن تو اللہ پر ہر کوئی ایمان لائے گا. ہمارا ایمان لانے کا مقصد کیا ہے؟ یؤمنون بالغیب، وہ غیب پر ایمان لانے ہیں. ویقیمون الصلاۃ، وہ نماز کو قائم کرنے والے ہیں. ومما رزقناہم ینفقون، جس کو اللہ نے جو کچھ ان کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون، وہ اللہ کی کتابوں پر ایمان لانے والے ہیں اور وہ آخرت کے دن پہ ایمان لانے والے ہیں. تو یہ متقیوں کی صفات اللہ نے بتائی. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں کہا متقیوں کی صفات الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقینا عذاب النار، متقی وہ لوگ ہیں جو اللہ سے یہ دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے ایمان لایا ہے، بس ہمارے ایمان کی وجہ سے ہماری مغفرت کر دے اور ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے. پھر اور کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ الصابرین، وہ صبر کرنے والے لوگ ہیں. وہ صادقین، وہ سچ بولنے والے لوگ ہیں. والقانتین، اللہ نے جو ان کو دیا ہے اس پر وہ قناعت کرنے والے ہیں. والمنفقین، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہیں. والمستغفرین بالاسحار، اور راتوں کو اٹھ کر تہجد کے وقت میں اللہ سے توبہ کرتے ہیں، اللہ سے گڑگڑاتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں. کیونکہ ایسے وقت پہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے اپنے بارے میں کہ ہر روز آسمان دنیا میں اللہ تعالیٰ ہر رات میں آتا ہے اور لوگوں سے کہتا ہے ہے کوئی مانگنے والا میں اس کو عطا کروں، ہے کوئی دعا کرنے والا اس کی دعا کو میں قبول کروں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا اس کو میں معاف کروں. پھر آگے تقوی کی صفات اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، اللہ نے مومنوں کو یہ حکم دیا کہ تم مغفرت کی طرف دوڑو،
اور اس جنت کی طرف دوڑو جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے، جو کس کے لیے بنائی گئی ہیں؟ اعدت للمتقین، متقیوں کے لیے بنائی گئی ہیں۔ وہ متقی کون ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء، وہ لوگ جو خوشحالی میں بھی تنگ دستی میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہوں گے۔ والکاظمین الغیظ، جو غصے کو قابو میں رکھتے ہوں گے۔ والعافین عن الناس، جو لوگوں کو معاف کرتے ہیں۔ واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والے کو پسند کرتا ہے، وہ احسان کرنے والے ہوں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ہم جیسے گنہگاروں کے لیے بھی ایک موقع رکھا ہے کہ ہم لوگ بھی متقی بن سکتے ہیں۔ اللہ نے کہا والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا، کہا کہ وہ لوگ جو گناہ کر لیں، جو لوگ اپنے آپ پر ظلم کر لیں، وہ لوگ بھی متقی بن سکتے ہیں، لیکن کب بنیں گے؟ ذکر اللہ، وہ اللہ کا جب ذکر کریں گے، ثم استغفروا، پھر اللہ تعالیٰ کی اس سے وہ مغفرت طلب کریں گے، اور یہ ایمان کے ساتھ کہ اللہ کے علاوہ کوئی اور گناہ کو معاف نہیں کر سکتا۔ اور ایک شرط کیا بتائی گئی ہے؟ ولم یسر ولا ما فعلوا، وہ گناہ کریں تو گناہ پر اڑے نہیں، گناہ کو بار بار نہ کریں بلکہ گناہوں کو چھوڑ دیں۔ تو یہ ساری صفتیں اللہ تعالیٰ نے متقیوں کی بتائی ہے۔ پھر ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے متقیوں کی صفت بتائی، کہا ان المتقین فی جنات و عیون، بے شک متقی جنتیوں میں، جنت میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے۔ کون ہیں؟ آخذین بما آتاہم ربہم، اللہ نے جو ان کو دیا ہے اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ انہم کانوا قبل ذلک محسنین، وہ کون لوگ ہوں گے؟ جو احسان کرنے والے ہوں گے۔ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ راتوں کو بہت کم سویا کرتے تھے، وہ راتوں کو بہت کم جاگا کرتے تھے متقی، وہ اللہ کی عبادت میں وقت گزارتے ہیں۔ وبالاسحاری ہم یستغفرون، وہ راتوں کو اٹھ کر اللہ سے توبہ کرتے تھے، اللہ سے معافی مانگتے تھے۔ اور فی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے مال میں ایک حق اللہ نے رکھا ہے، مانگنے والے کے لیے بھی اور نہ مانگنے والوں کے لیے بھی۔ تو یہ متقیوں کے صفات اللہ نے قرآن میں بتائے ہیں۔ ان صفات کی روشنی میں اپنے آپ کو ہم تلاش کریں، ان صفات کی روشنی میں اپنے آپ کو دیکھیں، اگر ایک صفت بھی صحیح معنوں میں ہمارے اندر آ جائے تو یقین مانی ہم متقی بن جائیں گے۔ کیوں متقیوں پر اتنا زور دیا گیا ہے؟ آپ جنت کا جہاں کہیں بھی ذکر دیکھیں، اکثر و مقامات پر جنت کے ساتھ متقیوں کا ذکر آیا ہے۔ کہا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ، جنت کس کے لیے بنائی گئی ہے؟ متقیوں کے لیے۔ پھر دوسری جگہ کیا کہا گیا؟ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ، جنت کو متقیوں کے خلیے قریب کیا گیا ہے۔ پھر اِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، بے شک متقی جنتوں میں ہوں گے۔ پھر اِنَّ الْمُتَّقِينَ حَدَائِقَ وَعَنَابَ، اِنَّ الْمُتَّقِينَ مَفَازَ حَدَائِقَ وَعَنَابَ، متقیوں کے لیے کامیابیاں ہیں، متقیوں کے لیے باغات ہیں۔ تو جنت کا جہاں کہیں بھی ذکر آیا ہے، جنت کی نعمتوں کا ذکر آیا ہے، ہر جگہ پہ متقی کا ذکر کیا گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو متقی بننا چاہیے۔ اگر وہ متقی نہیں ہوگا تو جنت میں جانے کے قابل نہیں رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو متقی بنائے۔ اب وہ ثمرات، وہ فائدے جو تقوی حاصل کرنے پر ملیں گے، دنیاوی اور اخروی اعتبار سے جو فائدے ملیں گے، چند فائدے میں آپ کو ذکر کرتا ہوں۔ سب سے بڑا فائدہ، یہ قرآن کو اللہ نے جو رمضان میں نازل کیا ہے، یہ قرآن جو ہمارے لیے ہدایت ہے، وہ صرف انہی لوگوں کے لیے ہدایت بن سکتی ہے جو متقی ہیں۔ اللہ نے کیا کہا؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ کتاب ہدایت ہے متقیوں کے لیے۔ تو سب سے پہلے تقوی کا جو فائدہ ہوگا، قرآن کی توفیق نصیب ہوگی، قرآن کو سمجھنے کا موقع ملے گا، قرآن پہ تدبر کرنے کا اللہ کی جانب سے توفیق کا معاملہ ہوگا، قرآن کو پڑھنے والے بنیں گے۔ امن ہوا قانت آنا اللہ ساجد و قائمہ، کہ قرآن کو کیسے لوگ ہوں گے جو رات بھر اللہ تعالیٰ کی تلاوت کر رہے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہوں گے، قرآن کی تلاوت کر رہے ہوں گے، سجدے میں ہوں گے، قیام میں ہوں گے، تو ایسے لوگوں کی توفیق سب سے پہلے ہوگی، ان کو قرآن کی توفیق نصیب ہوگی۔ پھر دوسری چیز، اللہ تعالیٰ کی معیت نصیب ہوگی، اللہ تعالیٰ کا ساتھ نصیب ہوگا۔ جو بندہ متقی ہوگا اللہ تعالیٰ کا ساتھ اس کو نصیب ہوگا۔ واتقوا اللہ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، تم تقوی اختیار کرو اور جان لو کہ یقینا اللہ تعالیٰ متقیوں کے ساتھ ہے۔ متقیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ساتھ کس طرح سے ہوگا؟ اگر آپ موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کو دیکھیں گے تو موسیٰ علیہ السلام ایسے وقت پہ، سامنے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، لیکن آپ کی زبان سے کیا الفاظ نکل رہے ہیں؟ انما ربی سیہدین، یہ تقوی ہی تھا جس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام نے، موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی معیت نصیب ہوئی، اللہ کا ساتھ نصیب ہوا، اور انہیں کہا بے شک اللہ میرے ساتھ ہے اور وہی مجھے ہدایت دے گا۔ اور دوسری جگہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دوست صدیق اکبر کے ساتھ غار میں ہیں،
اور ان کو تسلی دیتے ہوئے کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، لا تحزن ان اللہ معانا، تو اے میرے دوست تم غم نہ کرو، یقین اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ تو یہ چیز کب آئی؟ کب اللہ کا ساتھ نصیب ہوا؟ جب تقوی انسان کے اندر ہوگا تب اللہ تعالیٰ کا ساتھ نصیب ہوگا۔ اسی طرح سے علم ایک اللہ کی بہت بڑی دولت ہے، علم ایک اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا عطیہ ہے، وہ کس کو حاصل ہوگا؟ متقیوں کو حاصل ہوگا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، کہ تم تقوی حاصل کرو اللہ تعالیٰ تمہیں علم دے گا۔ امام شافعی جن کو کون نہیں جانتے، اتنے بڑے عالم ہیں، چار ائمہ میں سے ایک عالم ہیں، ایک مرتبہ وہ اپنے علم میں کمی محسوس کرتے ہیں اور اپنے حافظے کی شکایت اپنے استاد سے کرتے ہیں اور کہتے ہیں، شکوت الى وقی سوء حفظی فارشدنی الى ترک المعاصی فان العلم نور من الہ ونور اللہ لا یؤتى لیاسی، کہتے ہیں کہ میں نے شکایت کی اپنے استاد وقی سے اپنے خراب حافظے کی، تو انہوں نے کیا نصیحت کی؟ فارشدنی الى ترک المعاصی، انہوں نے مجھے نصیحت کی کہ میں گناہ کو چھوڑ دوں۔ فَإِنَّ الْعِلْمَ نُورٌ مِّنِ اللَّهِ وَنُورُ اللَّهِ لَا يُؤْتَى لِيَاسِي، اسی لیے کہ علم اللہ کا نور ہے اور اللہ کا نور گنہگاروں کو نہیں دیا جاتا۔ تو تقوی کے ذریعے علم حاصل ہوگا۔ علم کا مرکز یہ مطلب نہیں کہ انسان ہر کوئی عالم بن جائے، ہر کوئی مدرسے میں پڑھنے لگے، نہیں، بلکہ جو بنیادی علم ہے، عقیدے کا علم ہے، توحید کا علم ہے، رسالت کا علم ہے، آخرت کا علم ہے، جو ہر مسلمان پر فرض ہے، وہ علم کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ علم بھی کس کو نصیب ہوگا، وہ ہدایت بھی کس کو نصیب ہوگی؟ جو متقی ہوں گے۔ پھر دنیا میں لوگ پریشان ہوتے ہیں، ایک مصیبت ختم نہیں ہوتی کہ دوسری انتظار کرتی ہے، ایک پریشانی سے نکلتی نہیں کہ دوسری مصیبت، دوسری پریشانی انتظار کر رہی ہے۔ ایسے وقت میں اللہ نے تقوی کے ذریعے علاج بتایا کہ تقوی اس مصیبت سے نکالنے کا ذریعہ بنے گا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، کہ جو بندہ تقوی اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستہ ہموار کرے گا، اللہ تعالیٰ مصیبت میں سے اس کو نجات دلائے گا، اللہ تعالیٰ پریشانی سے اس کے لیے حل بتائے گا۔ اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ تقوی کے ذریعے اللہ تعالیٰ روزی روٹی میں اضافہ کرتا ہے، بندوں کے رزق میں اضافہ کرتا ہے۔ کہا وَمَن يَتَّقِ اللَّهُ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِب، جو بندہ تقوی اختیار کرتا ہے اس کے مسائل کو اللہ آسان کرے گا اور اس کو ایسی جگہ سے رزق دے گا جس کا وہم گمان بھی اس کو نہیں ہوگا۔ تو تقوی کا یہ فائدہ اللہ تعالیٰ دے رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ تقوی کے ذریعے بندہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائے گا، بندہ اللہ تعالیٰ کے پاس معزز بن جائے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس عہدہ منصب کام نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس حسب و نسب کام نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ کے پاس مال و دولت کام نہیں آئے گی۔ اللہ کے پاس کون متقی ہوں گے؟ وہی سب سے زیادہ معزز ہوں گے۔ اللہ نے کہا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ تم میں سے سب سے معزز اللہ کے پاس کون ہوگا؟ جو سب سے زیادہ متقی ہوگا۔ اسی کی ترجمانی کرتے اللہ کی صاحب نے اس حدیث میں فرمایا لا فضل لعربین علی عجمین ولا لعجمین علی عربین، کسی عربی کو کسی عجمی پر فضیلت حاصل نہیں، کسی عجمی کو کسی عربی پر فضیلت حاصل نہیں، عجمی جو عرب نہیں ہے، ولا لأحمر علی اسودا، نہ کسی کالے کسی گورے کو کسی کالے پر، ولا لأسودا علی احمر، نہ ہی کسی کالے کو کسی گورے پر، الا بتقوی اللہ، اللہ کے تقوی کے ساتھ۔ اگر اللہ کا تقوی ہوگا تو وہی انسان معزز ہوگا۔ آپ دیکھیے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کالے کلوٹے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے اتنا مقام ان کو دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے وقت میں دیکھ رہے ہیں کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے آگے آگے چل رہے ہیں۔ تو یہ اللہ نے تقوی کے ذریعے مقام آپ کو دیا۔ تو تقوی کے ذریعے انسان اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہو جائے گا۔ اور اسی طرح سے تقوی اعمال کے قبولیت کا ذریعہ بنے گا۔ ہم جو اپنے آپ کو تھکا رہے ہیں عبادت میں، دن رات عبادت کر رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں، قیام اللیل کا اہتمام کر رہے ہیں، ساری عبادتیں ہم کر رہے ہیں، اپنی زندگی عبادت میں لگا رہے ہیں، لیکن اگر ہماری عبادتیں قبول نہ ہوں تو پھر کیا فائدہ؟ تو ایسے لیے اللہ تعالیٰ متقیوں کو یہ ضمانت دیتا ہے، متقیوں کو اللہ تعالیٰ یہ گارنٹی دے رہا ہے، کہہ رہا وَإِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ، کہ اللہ تعالیٰ عمل متقیوں کو قبول کرے گا۔ تو متقی ہونے کا فائدہ یہ ہوگا کہ انسان کے اعمال قبول ہوں گے۔ اگر قیامت کے دن یہ سارے اعمال پہاڑوں کے مانند اگر قبول نہ ہو، وہ رائے گاہ ہو جائیں، برباد ہو جائیں، تو انسان پھر کس کے پاس جائے گا؟ کون سے در پر جائے گا؟ کس کے پاس اللہ سے امید رکھے گا؟ تو اگر انسان تقوی اختیار کرے گا تو اس کے اعمال قبول ہوں گے۔ اسی طرح سے تقوی کا اور فائدہ، اللہ تعالیٰ کی محبت نصیب ہوگی۔ کسی بندے کو اللہ کی محبت نصیب ہو جائے، اس بندے پر جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے، اس بندے پر اللہ تعالیٰ جہنم کو حرام قرار دیتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ بندے سے محبت کرنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے قریبی بندوں میں اس کو بنا لیتا ہے۔ ان اللہ یحب المتقین، اللہ تعالیٰ متقیوں کو پسند فرماتا ہے۔
اسی کے ساتھ ساتھ جو اخروی اعتبار سے فائدہ ہے، جب انسان مرنے کے قریب میں ہوگا تو اس کو بشارت دی جائے گی، تقوی کی بات بتائی جائے گی، تقوی کی وجہ سے اللہ اس کو جنت کی بشارت سنائے گا، اور اسی کے لیے ولی ہونے کا لقب ملے گا۔ آج ہمارے پاس ولی کا تصور بہت غلط تصور ہے کہ ہم ہر اس آدمی کو ولی سمجھتے ہیں جو ہوا میں چلیں یا آگ پر چلے یا ایسی کوئی نازیبہ حرکت کرے جو اپنے آپ کو ولی ثابت کرے۔ ولی وہ نہیں، بلکہ ولی وہ ہے جس کو قرآن ولی کہتا ہے۔ کیا کہتا ہے قرآن ولی؟ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ ولی وہ لوگ ہیں جن پر نہ قیامت کے دن غم ہوگا نہ کوئی افسوس ہوگا، وہ لوگ ولی ہوں گے۔ اس کی صفت اللہ نے کیا بتائی؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان لاتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں وہی ولی ہیں۔ صحیح معنوں میں ولی کون ہیں؟ جو متقی ہیں وہی ولی ہیں۔ تو تقوی کا فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان اپنے آپ کو ولی بنا سکتا ہے، اپنے آپ کو اللہ کا دوست بنا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ولایت بندے کو نصیب ہوتی ہے تقوی کے ذریعے۔ اور پل صراط کا ایسا موقع جہاں پہ ہر ایک کو گزرنا ہے، جہاں ہر ایک کو گزرنا ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، ایسے وقت میں نجات پانے والے وہی لوگ ہوں گے جو متقی ہوں گے۔ اللہ نے کہا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُوهَا وَكَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، تم میں سے ہر فرد کو اس پہ سے گزرنا ہے، یہ اللہ کا یقینی فیصلہ ہے۔ پھر اللہ نے کیا کہا؟ ثُمَّ نُنَجِّي الَّذِينَ اتَّقَوْا وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ فِيهَا جِثِيًّا، پھر ہم اس میں سے انہی لوگوں کو نجات دیں گے جو متقی ہیں، اور گنہگاروں کو اس میں چھوڑ دیں گے۔ تو پل صراط سے کامیابی بھی تقوی کی بنیاد پر ہوگی۔ اور جنت کا جیسے میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، جنت کے بارے میں جہاں کہیں ذکر آیا متقیوں کا ذکر آیا، تو جنت کی ساری نعمتیں کس کو ملے گی؟ متقیوں کو ملے گی۔ جنت کس کو ملے گی؟ متقیوں کو ملے گی۔ تو میرے بھائیو، رمضان نے روزوں کے ذریعے ہماری تربیت فرمائی تقوی کی۔ اگر تقوی کو ہم صحیح معنوں میں رکھیں گے تو کوئی بعید نہیں کہ جو سارے فائدے دنیا و آخرت کے ہم نے تقوی کے بتائے ہیں، وہ سارے فائدے ہم سب کو ملیں گے۔ اگر اس تقوی کو اپنی زندگیوں میں باقی رکھیں اور بعد میں آنے والی زندگی میں تقوی کا صحیح معنوں میں ہم لحاظ رکھیں گے تو یقین مانیے وہ فائدے سارے آپ کو ملیں گے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں ہم کو متقی بنائیں، اور قرآن کی جو صفات تقوی کی متعلق بتائی گئی یہ ساری صفات ہمارے اندر پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم تو سے دعا مانگتے ہیں کہ تقوی کی صحیح معنوں میں جو توفیق ہے وہ توفیق ہم کو عطا کرے، اور جلوت میں بھی خلوت میں بھی متقی بن جائیں، لوگوں کے سامنے بھی اور تنہائی میں متقی بنیں، ہر معاملے میں زندگی کے ہر شعبے میں متقی بنیں۔ نفعنی وآیتی ذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم۔